मसीह के ज़िंदा और जलाली नाम में सबको सलाम। खुदा का शुक्र करते हैं, बाबश की तारीफ़ करते हैं आज के दिन के लिए, ज़िंदगी के लिए, सेहत के लिए कि खुदावंद हमें निखारते हैं, हमें संवारते हैं, हमें तालीम देते हैं। जब तक हम स्कूल नहीं जाएंगे, हम पढ़ेंगे नहीं, हम अच्छी जॉब्स नहीं हासिल कर सकते, उस मकाम को नहीं हासिल कर सकते, अपनी ड्रीम्स को पूरा नहीं कर सकते। उसके लिए लाजम है कि बच्चा बचपन से स्कूल में जाए, पढ़े, यूनिवर्सिटी पे जाए, डिग्री हासिल करे, उस मकाम तक पहुँचे जो उसकी ख्वाहिश है। इसी तरह जब तक हम खुदा के कलाम को नहीं पढ़ेंगे, खुदा के कलाम के मुताबिक नहीं चलेंगे, तो हम कामयाब कैसे होंगे। जैसे हमने देखा, खुदा कहते हैं मेरे लोग अदम मार्फत जो तालीम दी जा रही है उस पर अमल नहीं कर रहे, उसे पढ़ नहीं रहे, तो इसलिए वो हलाक हो रहे हैं। लेकिन खुदा ने ये भी कहा था कि अगर वो पढ़ेंगे, उस पर अमल करेंगे, तो मैं उन्हें सरफराज करूँगा, उनकी 7,000 पुश्तों तक बरकत दूंगा। लेकिन वहाँ जब हमने सीखा था, वो कहता तेरी औलाद को भूल जाऊँगा मतलब रद्द कर दूंगा, नज़र में नहीं रखूँगा, क्योंकि हम फर्माबरदारी नहीं कर रहे। इसी तरह अगर हम रोमियो 13 बाब उसकी 8-9 में देखते हैं कि आपस की मोहब्बत के सिवा किसी चीज़ में किसी के कर्जदार ना हो, क्योंकि जो दूसरों से मोहब्बत रखता है उसने शरीयत पर पूरा अमल किया। क्योंकि ये बात है कि ज़िना ना करो, खून ना करो, चोरी ना करो, लालच ना करो, और इनके सिवा और जो कोई हुक्म हो उन सब का खुलासा इस बात में पाया जाता है कि अपने पड़ोसी से अपनी मानिद मोहब्बत रखो। किरदार एक ऐसी किताब है जिसे अंधे और जाहिल भी पढ़ सकते हैं। हमें किरदार को अपने किरदार से जाहिर कराना है कि हमारे अंदर खुदा बसता है, और जब हम उससे मोहब्बत करते हैं तो उसकी मोहब्बत लाजवाल है, जिस तरह खुदा ने मोहब्बत की। और आज के ज़िंदा कलाम के लिए हम शुक्र करते हैं जो इफ्सियो उसका 6 बाब उसकी 13 आयत में है। इस वास्ते तुम खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि बुरे दिन में मुकाबला कर सको और सब कामों को अंजाम देकर कायम रह सको। पाकला पढ़े जाने पर खुदा की बरकत हो, खुदा का शुक्र हो, खुदा की तारीफ़ हो। और इफ्सियस का ये ख़त पढ़कर मालूम होता है कि यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं वो लोग, और वो जानते हैं जब ये किताब पढ़ेंगे, जब ख़त पढ़ेंगे, तो पता चलेगा कि यीशु जो है एक बदन है और हम सब उसके अज़ा हैं, ख़ानदान हैं। और पालूस रसूल दूसरे ख़तों की तरह इस ख़त में भी बताता है कि खुदा ने यीशु को मुर्दों में से ज़िंदा किया और अब वो आसमान पर खुदा के साथ बादशाही करते हैं। और इससे पता चलता है कि मसीह ने जो जुदाई की दीवार जो थी वो तोड़ दी, ढा दी, और जो यीशु पर ईमान लाते हैं वो उन खुदा के चुने हुए लोगों में हैं और एक बदन है, यानी कलीसिया के अज़ा हैं। इस बदन का एक ही खुदा है और एक ही ईमान और एक ही बपतिस्मा है। और जब हम इस कलाम को पढ़ेंगे तो ही हम सब कुछ जानेंगे कि क्या करना है, क्योंकि गर्ज खुदा में और उसकी कुदरत के ज़ोर में मजबूत बनो। खुदा के सब हथियार बांध लो ताकि तुम अबलीस के मंसूबों के मुकाबले में कायम रह सको। अबलीस कौन है? अबलीस कौन है? तारीकी का हाकम और शरारत की उन रूहानी फ़ौजों से जिसे अबलीस कहते हैं, जिसका मतलब खुदा का मुखालिफ और इंसान का भी मुखालिफ है। जो खुदा का दुश्मन है वो इंसान का भी दुश्मन है। इसी तरह अगर हम देखें, तारीकी के दुख और अजाब की जगह वो है जहाँ मतलब दुखों में, तकलीफ़ों में इंसान पड़ा रहता है। इसी तरह अगर हम देखेंगे, ज़बूर 107 उसकी 10 में है, जो अंधेरे और मौत के साए में बैठे मुसीबत और लोहे से जकड़े हुए हैं, मुसीबतों में हैं, आज भी अंधेरों में हैं, गुर्बत में हैं और तरह तरह की मुश्किलों में हैं, बीमारियों में हैं, बड़े अजाबों में हैं, कि वो ज़िंदगी में सुकून नहीं पा रहे क्योंकि उनके पास मसीह नहीं है। इसी तरह हम देखते हैं वास उसका 2 बाब उसकी 14 आयत में कि दानशमंद अपनी आंखें अपने सर में रखता है पर अहमक अंधेरे में चलता। तो भी मैं जान गया कि एक ही हादसा उन सब पर होना है। सब ज़िंदगी गुजार रहे हैं, कुछ खुशहाल हैं, जो शादमान हैं, जो खुदा में चल रहे हैं, कई मुश्किलों में ज़िंदगी गुजार रहे हैं। सब पर एक ही हादसा होने वाला है, मतलब मौत आने वाली है। खुदा के मुखालफों को तारीकी के हाकम भी कहा गया है, जो हम देख सकते हैं। इफ्सियो 6 बाब उसकी 12 आयत में यूँ लिखा, क्योंकि हमें खून और गोश्त से
کشتی نہیں کرنی بلکہ حکومت والوں، اختیار والوں اور اس دنیا کے تاریکی کے حاکموں اور شرارت کی ان روحانی فوجوں سے جو آسمانی مقام پر ہیں۔ ہم دیکھتے ہیں کہ آسمان سے بھی آندھیاں طوفان آتے ہیں، وہ خدا کی طرف سے نہیں ہے۔ جس طرح ہم دیکھیں گے ایوب کے بچے جب ہلاک ہوئے اور اس کی دولت برباد ہو جاتی ہے، جب کون بھیجتا ہے؟ اگر ہم اس کا پہلا باب دیکھتے ہیں، پہلے سے دیکھتے ہیں کہ خدا کا وہ کامل انسان تھا، خدا اس سے خوش تھا، لیکن جب وہ خدا کی حضوری میں شیطان جاتا ہے اور اسے کہتا ہے کہ میرے بندے کو تو جانتا ہے وہ کامل ہے، دنیا میں وہ خوف کھاتا ہے، ڈرتا ہے، تو اس نے کہا کہ ہاں خداوند تو نے اس کی باڑ جو لگا دی، اگر باڑ ہٹا دے تو میں دیکھتا ہوں کہ وہ کس طرح تیرا فرما بردار رہتا ہے۔ تو خدا نے کہا دیکھ میں نے تجھے سارا کچھ دیا۔ جب خدا نے اسے اختیار دے دیا تو اگر ہم اس کی 16-17 میں دیکھیں تو وہاں لکھا ہے کہ اور ابھی یہ کہہ ہی رہا تھا کہ ایک اور بھی آ کر کہنے لگا کہ خدا کی آگ آسمان سے نازل ہوئی اور بھیڑوں اور نوکروں کو جلا کر بھسم کر دیا، اور فقط میں ہی بچ نکلا ہوں تجھے خبر دوں۔ یہ کہہ ہی رہا تھا۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ سارا کچھ ختم ہو گیا، اور یہ کیا خدا کی طرف سے آگ نازل ہوئی تھی؟ نہیں، وہ شیطان نے کیا تھا سب کچھ۔ اگر ہم پہلا باب اس کی 18-19 میں دیکھیں کہ تیرے بیٹے بیٹیاں اپنے بڑے بھائی کے گھر میں کھانا کھا رہے تھے اور میں نوشی کر رہے تھے، اور دیکھو بیابان سے ایک بڑی آندھی چلی اور اس گھر کے چاروں کونوں پر ایسے زور سے ٹکرائی کہ ان جوانوں پر گر پڑا اور سب کچھ ختم ہو گیا، وہ سب مر گئے۔ لیکن ایوب کی وفاداری کے وجہ سے خدا نے اسے دوبارہ اس عمر میں، آدھی عمر میں جا کے اسے دوبارہ بچوں سے ہر چیز سے نوازا، کیونکہ وہ خدا کا وفادار تھا۔ اتنی مشکلیں پریشانیاں سہنے کے بعد بھی اس نے خدا کے خلاف کوئی بات نہیں کی۔ لیکن جو لوگ خدا کی مرضی کے مطابق نہیں چلیں گے انہیں آگ میں ڈال دیا جائے گا۔ جو متی کی انجیل اس کا 22واں باب اس کی 13-14 میں، اس پر بادشاہ نے خادموں سے کہا اس کے ہاتھ پاؤں باندھ کر باہر اندھیروں میں ڈال دو، وہاں رونا اور دانتوں کا پیسنا ہوگا، کیونکہ بلائے ہوئے بہت ہیں مگر برگزیدہ تھوڑے ہیں۔ جس طرح ہمیں جان دینے تک وفادار رہیں گے تو خدا کا کلام مکاشوہ ہمیں سکھاتا ہے، جو 2 باب اس کی 10 میں، جو دکھ تجھے سہنے ہوں گے ان سے خوف نہ کر، دیکھو ابلیس تم میں سے بعض کو قید میں ڈالنے کو ہے تاکہ تمہاری آزمائش ہو، اور 10 دن تک مصیبت اٹھاؤ گے اور جان دینے تک بھی وفادار رہا تو میں زندگی کا تاج دوں گا۔ خدا کہتا ہے مشکلیں، پریشانیاں، تکلیفیں سب کچھ آئیں گی، تو خدا جان دینے تک وفادار رہو تو زندگی کا تاج ملائے گا، اور وہ ابدی تاج ہوگا جو خدا نے دینے کا وعدہ کیا ہے۔ ہم یہاں پہ صرف یہی سیکھتے ہیں کہ وفادار رہنا، جیسے ایوب خدا کا وفادار رہا، سب کچھ آزمائش کے طور پر اس سے سارا کچھ لے لیا گیا، سب کچھ لے لیا، لیکن خدا نے اسے دوبارہ برکت دی، ڈبل سب چیزیں دی۔ اسی طرح خدا میں بڑے رہنا ہے، اس کے سارے اختیاروں کو لے لینا ہے تاکہ ہم مضبوط ہو جائیں۔ اور اسی طرح ہم دیکھتے ہیں پہلا پطرس اس کا 4 باب اور اس کی پہلی آیت میں، پس جب کہ مسیح نے جسم کے اعتبار سے دکھ اٹھایا تو بھی ایسا ہی مجاز اختیار کر کے ہتھیار باندھ لو، کیونکہ جس نے جسم کے اعتبار سے دکھ اٹھایا اس نے گناہ سے آزادی حاصل کی۔ تو ہمیں آزادی کے لیے ہمیں کیا کرنا ہے؟ صرف اپنے خدا کے زندہ کلام کے اختیاروں کو لینا ہے اور وقت کو غنیمت جاننا ہے، کیونکہ برے دن ہیں۔ اس سبب سے نادان نہ بنو بلکہ خدا کی مرضی کو سمجھو کہ کیا ہے، اور خدا کے سب ہتھیاروں کو پہن لینا ہے۔ ہم نے کون سے ہتھیار لینے ہیں؟ جنگ پہ جانے کے لیے بھی، کہیں بھی جانے کے لیے اگر جنگ ہو رہی ہے تو فوجی کو سارے ہتھیاروں سے لادا جاتا ہے، اب اس کی سیفٹی کے لیے ہر چیز بنائی جاتی ہے تاکہ اگر کوئی حملہ بھی ہو تو وہ محفوظ رہے۔
یہاں پہ ہمیں خدا کے سب ہتھیاروں کو پہن لینا ہے، جو روحانی ہتھیار ہیں انہیں چمکانا ہے، انہیں مضبوط رکھنا ہے تاکہ ضرورت کے وقت وہ استعمال ہو سکیں، کیونکہ خدا ہمیں بار بار آگاہی دیتے ہیں کہ برے وقت آنے والے ہیں۔ یہ جو کچھ ہو رہا ہے، لڑائیاں ہو رہی ہیں، ہم اس کی افواہیں سن رہے ہیں، سب کچھ ہو رہا ہے، تو اس کی کیا تیاری کرنی ہے۔ جس طرح مکاشوہ 20 باب میں ہے کہ خدا اور شیطان کے درمیان آخری لڑائی کا بیان ہے، اس لڑائی کا خاتمہ اسی طرح ہوگا کہ ابلیس کو آگ کی جھیل میں ڈال دیا جائے گا۔ مکاشوہ 20 باب اور اس کی 10 آیات میں یوں لکھا ہوا ہے۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے؟ کلام کو لینا ہے، کلام کے وعدوں کو لے لینا ہے۔ آئے ہم اپنے لیے، سب کے لیے دعا کریں کہ خدا باپ ہم سب کو قوت طاقت دے، ہمت دے، ہم مضبوط بنیں، کمزور نہ بنیں، بلکہ جنگ کے لیے جو ہونے والی اس کے لیے تیار رہیں۔ یسوع کے نام سے آمین۔ خدا کا فضل، خدا کی محبت، خدا کا رحم اور تسلی اور برکات ہمیشہ آپ کے ساتھ رہیں۔ خدا کے نگہداشت فرشتے ہمیشہ، ہر دن، ہر وقت، ہر گھڑی ہم سب کی حفاظت کریں۔ یقیناً بھلائی اور رحمت عمر بھر ہم سب کے ساتھ ساتھ رہے گی، اور ہم ہمیشہ اپنے خداوند خدا کے گھر میں سکونت کریں گے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔